अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कैप्रिकॉर्न ज़ोडिएक साइन यानी बुर्जदी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात के लिए साल 2026 कैसा होने वाला है। साल में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबाजात में आपको बेहतरीन किस्म के मौक़े मिलने वाले हैं, किन प्लैनेट्स की नज़रात आपकी ज़िंदगी में काया पलट असरात नाफिज कर सकती हैं। आप अपनी धन दौलत, अपने रुपए पैसे और माली मामलात में कैसा बदलाव देखने वाले हैं। आपके ज़ायचे के किन किन सेक्टर्स में तवील मुद्दती इशारे अपनी एनर्जीज को मुअस्सर और इफेक्टिव अंदाज में नाफिज करेंगे। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, आपकी सेहत, दौलत, आपके कारोबार, करियर, आपकी फैमिली लाइफ, आपकी रूहानी ज़िंदगी, गर्ज तमाम तर शोबे ज़िंदगी में साल 2026 आपके लिए कैसा होने वाला है। अगर आप एस्ट्रोलॉजी में दिलचस्पी रखते हैं और आपका ज़ोडिएक साइन कैप्रिकॉर्न है या आप कैप्रिकॉर्न ज़ोडिएक साइन की सालाना यानी ईयरली हॉरोस्कोप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुअज़्ज़ज़ कैप्रिकॉर्न ख़वातीन व हज़रात, साल 2026 आपके लिए इंतहाई खुशियों और मुसर्रतों का बायस बन सकता है, क्योंकि इस साल में आप अपने करीबी रिलेशंस में बड़ा इजाफा देख सकते हैं। आपको आपकी ज़िंदगी में ऐसे लोगों से वास्ता पड़ सकता है जो आपके बहुत काम आ सकते हैं। अगर आप किसी ख़ास शख्स से अपना कोई ताल्लुक या रिश्ता बनाना चाहते हैं, किसी के करीब होना चाहते हैं या किसी को अपनी ज़िंदगी में दाखिल करना चाहते हैं तो इस हवाले से आपके लिए इस साल में जुपिटर 30 जून तक आम किरदार अदा करता रहेगा। जुपिटर अपने शर्फ पर 30 जून तक रहते हुए आपको मोहब्बत के मैदान में, आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी के मैदान में और आपके दीगर रिलेशंस में खासी मदद दिलवा सकता है। तज़ादात, कंट्रडिक्शंस, इख्तिलाफात और कम्प्लेक्स किस्म की सूरत हाल से आपको इस साल में निजात मिल सकती है। इब्तिदाई साल में 10 फरवरी से 6 मार्च तक वीनस शर्फ पर रहेगा। वीनस का शर्फ आपके ज़ायचे के तीसरे घर में होने से साल के इब्तिदाई दिनों में आपको बहन भाइयों, अजीज़ों अकारा, अपने स्कूल कॉलेज के दोस्तों, अपने हमसायों या ऐसे अफराद जो आपके करीब रहते हैं उनसे तल्लुकात को बेहतर करने में मदद मिलेगी। आपसी मोहब्बत में इजाफा होगा, बाहमी इख्तिलाफात ख़त्म होंगे, हम आहंगी और हारमोनी के असरात ज़्यादा प्रिवेल करेंगे। आप इस साल में अपने तल्लुकात के दायरे को ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तल्लुकात में मौजूद दरारें हैं, जो कमियां हैं, आप उन्हें अच्छे अंदाज में इस साल में पूरा करते नज़र आ सकते हैं। इस हवाले से आपके लिए वीनस का शर्फ खासी अहमियत इख्तियार किए रखेगा और इसके साथ साथ 30 जून तक जुपिटर का शर्फ भी आपको अपने ताल्लुकात के हवाले से अच्छी खबरें दिलवाता रहेगा। इस साल में एक बड़ा सियारा यूरानस अपनी स्ट्रॉन्ग एनर्जीज में साल का बेशतर हिस्सा गुजारेगा। यूरानस आपके ज़ायचे के छठे घर में यानी बुर्जोज़ा में तमाम साल रुजत और मुस्तकीम दोनों चालों में चलेगा। स्पेशली 26 अप्रैल से लेकर 10 सितंबर तक यूरानस पॉजिटिव होगा और डायरेक्ट चाल में होगा, जिससे आपको अपनी सेहत के हवाले से बड़ी नुमायाँ बेहतरी नज़र आ सकती है। आप अपनी सेहत पर तवज्जो देते नज़र आ सकते हैं। आपकी डाइट में तब्दीली आ सकती है। आप बेहतर खुराक, बेहतर खानों की तरफ जा सकते हैं। आप अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा चहल पहल देखेंगे और ख़ुसूसी तौर पर आपको अपनी सेहत पर तवज्जो देना बड़ा फ़ायदा दे सकता है। ऐसे ख़वातीन व हज़रात जिनका ताल्लुक़ कैप्रिकॉर्न ज़ोडिएक साइन से है और आपको हेल्थ इश्यूज़ हैं, सेहत के मसाइल हैं, आप बीमारियों में मुब्तला हैं या आपको अपनी सेहत को बेहतर करने का इससे पहले मौका नहीं मिला, तो साल 2026 में यूरानस की एनर्जीज आपको गैर मुतवक्को तरीके से इत्तफाकिया तौर पर ऐसी मदद दिलवा सकती हैं जिससे आप अपनी सेहत के हवाले से खुशकुन एहसासात की ज़द में आ सकते हैं। आप ऑनलाइन दुनिया, इंटरनेट, जदीद मशीनरी और जदीद तरीके इलाज से मदद लेते नज़र आएंगे। आप न सिर्फ अपनी सेहत बल्कि आपके लाइफ पार्टनर, आपके शरीके हयात या आपके मातहत लोगों की सेहत के हवाले से भी खुशकुन माहौल देखेंगे। सेहत पर आपके अखराजात में कमी आएगी, डॉक्टर्स और मेडिसिन के अखराजात कम होंगे और इसके बदले आप अपनी धन दौलत और माली मामलात में इजाफा देख सकते हैं। आपकी कारोबारी ज़िंदगी के हवाले से भी आपके लिए यूरानस आम किरदार अदा करेगा। यूरानस आपके ज़ायचे के छठे घर में रहते हुए ऐसी नज़रात देगा जिससे प्रोफेशनल लाइफ में आपको दूसरों से बड़ी मदद मिल सकती है। काम की जगह पर माहौल आपकी फेवर में हो सकता है। अगर आप अपने कामों के लिए, लोगों की सर्विसेज के लिए अफराद की तलाश कर रहे हैं तो इस साल में आप बेहतर और अच्छे अफराद हासिल कर सकते हैं। इस हवाले से यूरानस आपको नए तजर्बात करने की दावत देता है। आप अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी में एक नए माहौल में एक नयापन देखते नज़र आ
आ सकते हैं। ऐसे अफराद जो फैशन इंडस्ट्री से मुंसलिक हैं, मॉडर्न दौर के डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से मुंसलिक हैं, तो आपके लिए यूरानस की एनर्जीज इस साल में अच्छे करियर की निशानदेही करती हैं। गोया यूँ कहा जा सकता है कि साल 2026 में आपको रुपए पैसे, माली एतबार से और सेहत के हवाले से यूरानस की एनर्जीज मदद देती रहेंगी। अलबत्ता आपके जायचे के दूसरे घर में प्लूटो तमाम साल गर्दिश पजीर रहेगा। स्पेशली प्लूटो का आपके जायचे के दूसरे घर में रेट्रोग्रेड का दौरानिया आपके लिए एक ऐसा वक्त होगा जिसमें आपको थोड़ा सा माली मामलात में अपनी हिस्स हवस, लालच और अपनी बेकरारियों को काबू में रखना होगा, क्योंकि प्लूटो की एनर्जीज आपको माली हवाले से कई नए इनिशिएटिव्स लेने में मनफी तरीक़ेकार अपनाने की तरफ राग़िब कर सकती हैं। आप मनफी पहलुओं पर गौर करते नज़र आ सकते हैं और गैर रिवायती तरीक़ों को अपनाते नज़र आ सकते हैं। प्लूटो की एनर्जीज आप में जल्दबाजी पैदा कर सकती हैं और आप में गौर व फिक्र की कमी लाने का बायस बन सकती हैं। लिहाजा याद रखें कि प्लूटो की एनर्जीज का तदारुक करें चीज़ों के बारे में, अपने माली मामलात के बारे में, आप खरीदारियाँ करते हुए या लेन देन वगैरह में रियलिस्टिक अप्रोच से आगे बढ़े। सिर्फ ख्वाबों की पैरवी मत करें, और अगर आप अपनी ज़िंदगी में अपने कुछ ख्वाब हासिल करना चाहते हैं तो उससे पहले थोड़ा होमवर्क कर लें, तहकीक कर लें और उसके बाद फाइनेंशियली तौर पर कोई डिसीजन करें, वरना आपके लिए मुख्तलिफ किस्म की रुकावटें भी पैदा हो सकती हैं। इस साल में आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में खासी हलचल देखने में आ सकती है, क्योंकि आपके जायचे के चौथे घर में तमाम साल दो बड़े सियारे कमज़ोर हालत में गर्दिश पजीर रहेंगे। स्पेशली सैटर्न का किरदार खासा मनफी हो सकता है। सैटर्न और नेपच्यून 2026 में आपको आपकी फैमिली लाइफ में, आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी में मुख्तलिफ मसाइल दे सकते हैं। वालिदैन की सेहत के इशूज़ सामने आ सकते हैं। विरासती मामलात, ज़मीन जायदाद के मामलात, घरेलू ज़िंदगी में, फैमिली लाइफ में, घर में, ख़ानदान में मसाइल को हल करने के लिए भी आपको हो सकता है खासी ज़्यादा तगो-दो करनी पड़े। और ये भी मुमकिन है कि आप में से बेशतर कैप्रिकॉर्न अफराद को अपनी खानदानी जिंदगी से खासे शिकवे नजर आए, खासे और माहौल आपकी मंशा या तवक्कुआत के मुताबिक आगे बढ़ता ना दिखाई दे। साल 2026 आपको आपके घर पर मुतवज्जो करता है। अपने घर पर तवज्जो दें और अपनी सोच को पॉजिटिव रखें, सोच को मुस्बत रखें, और याद रखें कि ख़ानदानी ज़िंदगी में बाज़ औक़ात जो बैरूनी फैक्टर्स होते हैं वो बड़ी हद तक चीज़ों को तहोबाला कर सकते हैं। बेवकूफ़ लोगों को अपनी फैमिली लाइफ में, अपने मामलात में हिस्सा लेने से दूर रखें और बेवकूफ़ दोस्तों से बचें। ख़ानदानी ज़िंदगी आपके लिए इस साल में एक बड़ा चैलेंज हो सकती है और चीज़ें खासी क्रूशल हो सकती हैं। ससुराली ज़िंदगी, वालिदैन से ताल्लुकात में उखाड़ पिछाड़ आ सकती है। इसके अलावा ख़ानदानी एसेट्स की तकसीम के मामलात भी आपके लिए हो सकता है ज़्यादा अच्छे ना हो। कोशिश करें अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी में किसी नए आगाज़ से साल 2026 में इज्तनाब से काम लें और चीज़ों को बेहतर अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए फ़िक्र तदब्बुर से काम लें। आपको धोखाधड़ी, इल्ज़ाम तराशियों, बहतानों वगैरह का भी ख़तरा हो सकता है। लिहाजा अपने होश हवास को मुकम्मल तौर पर बहाल करके अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश करें। इस साल में आपको रूहानी तौर पर खासा मोहतात रहना होगा, क्योंकि सैटर्न और नेपच्यून की नज़रात आपके रूहानी उमूर के घर पर तमाम साल पड़ती रहेंगी, जो नाकिस हो सकती हैं, जिससे रूहानी तौर पर आपके लिए साल का ज़्यादा अरसा बेचैनी का बायस बन सकता है। रूहानी तौर पर आप थोड़े फ्रस्ट्रेटेड भी दिखाई दे सकते हैं। अलबत्ता 22 नवंबर से 22 दिसंबर तक सूरज बेहतर हालत में आपके जायचे के 12वें घर में होगा। ये वक्त आपको रूहानी तौर पर बुलंदी अता कर सकता है, आपकी फिक्रें कम कर सकता है और आपके अंदर मौजूद इबहाम, शुकूक व शुबात ख़त्म करने का बायस बनेगा। गोया यूँ कहा जा सकता है कि साल का इब्तिदाई हिस्सा आपको रूहानी तौर पर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकता है, आपको रूहानी तौर पर बेहतर कर सकता है, आपकी दूर अंदेशी बढ़ सकती है और आप अपनी बसीरत का शर्फ आपके लिए मुआवन व मददगार साबित होगा। ओवरऑल देखा जाए तो साल 2026 में आपको अपनी सेहत के हवाले से बड़ी खुशकुन खबरें मिल सकती हैं। इसके अलावा आपको धन दौलत, कारोबारी ज़िंदगी में बेहतर माहौल मिलेगा। मोहब्बत और आपकी ज़वाजी ज़िंदगी, पार्टनरशिप के मामलात, शादी ब्याह करने के हवाले से 30 जून तक अच्छा वक्त होगा। अलबत्ता 30 जून के बाद आपको इन मामलात में शायद ज़्यादा सपोर्ट न मिले। इस साल में 2 सूरज ग्रहण और 2 चांद ग्रहण लगेंगे। सूरज ग्रहण आपके जायचे के 12वें घर और 8वें घर में होंगे, जबकि चांद ग्रहण आपके जायचे के 9वें घर में होंगे। सूरज ग्रहण
اور چاند گرہن کی اوقات میں چاند گرہن والے دنوں کا آغاز آپ کو صدقے سے کرنا چاہیے۔ نماز کسوف، نماز آیات اور ورد و وظائف کو اپنانا چاہیے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا، صدقات دینا اور درود پاک پڑھنا، یہ ایسے کی اعمال ہیں جو اگر آپ پراپر کرتے رہیں تو آپ کو نہ صرف اندرونی طور پر سکون ملے گا بلکہ آپ اپنی پریکٹیکل لائف میں چیزوں میں خاصی آسانیاں پیدا ہوتی دیکھ سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ایکویریس زوڈک سائن یعنی برج دلو سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے سال 2026 کیسا ہوگا؟ اس سال میں آپ کو اپنی زندگی میں بڑے سیاروں میں سے کون سے سیارے مدد دیتے مل سکتے ہیں؟ آپ کی دھن دولت، آپ کے مالی معاملات، آپ کے روزگار، کیریئر، اولاد کے معاملات، والدین سے تعلقات، آپ کی خاندانی زندگی، سسرالی زندگی، ہسبینڈ یا وائف سے تعلقات، اس کے علاوہ آپ کی رومانوی زندگی، آپ کی روحانی زندگی، غرض آپ کے جذبات، آپ کے ایموشنز، آپ کی ظاہری عزت و آبرو کے حوالے سے سال 2026 آسٹرولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے کیسا ہو سکتا ہے؟ کن معاملات میں آپ کو زیادہ افہام و تفہیم سے کام لینا ہوگا اور کن شعبہ زندگی میں آپ ترقی کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کا زوڈک سائن ایکویریس ہے اور آپ اپنی ایئرلی ہوروسکوپ جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل فیض عالم ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو براہ مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ معزز ایکویرینس خواتین و حضرات، سال 2026 کا آغاز آپ کو دولت کے حوالے سے بڑی خوشخبری دلوا سکتا ہے۔ دولت اس سال میں شاید آپ کے لیے کچھ زیادہ بڑا ایشو نہیں ہوگا، اسپیشلی وینس کا شرف، نیپچون اور زحل کی 7 نظرات ابتدائی ماہ یعنی جنوری، فروری اور مارچ کو آپ کے لیے مالی حوالے سے خاصا خوشگوار بنا سکتی ہیں اور آپ روپے پیسے کے حوالے سے مالا مال دکھائی دے سکتے ہیں۔ اس سال میں آپ کی محبت کی زندگی، آپ کے ازدواجی تعلقات، آپ کے لو ریلیشنز اور آپ کی میرڈ لائف کے حوالے سے چیزیں 30 جون کے بعد تھوڑی کروشل ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ ایک بڑا سیارہ جوپیٹر ہوگا۔ جوپیٹر 30 جون کو برج اسد میں داخل ہوگا اور برج اسد میں جوپیٹر کا قیام آپ کو رومانوی زندگی اور ازدواجی زندگی میں کچھ ایسے مسائل دے سکتا ہے کہ جن میں آپ ہو سکتا ہے تھوڑے سے ڈس ہارٹ ہو جائیں یا چیزوں کو اسموتھ انداز میں آگے بڑھتا نہ پا سکیں۔ البتہ اس دوران سورج بہتر انرجیز میں برج اسد میں کچھ وقت گزارے گا اور اس کے علاوہ مارس بھی تقریباً 2 ماہ کا ڈیوریشن لیو زوڈک سائن میں گزارے گا۔ سپٹمبر، اکتوبر اور 26 نومبر تک وہ وقت ہوگا جب مارس اوج یافتہ حالت میں برج اسد میں قیام پذیر ہوگا، جس سے آپ اپنی محبت کی زندگی میں یا اپنی زواجی زندگی میں اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے مکمل جوش و خروش میں نظر آ سکتے ہیں۔ وہ یوں کہا جا سکتا ہے کہ سال 2026 جہاں آپ کو مالی طور پر بے چینیوں سے دور کرنے والا ہے، وہیں آپ کو ہو سکتا ہے 30 جون کے بعد تھوڑا سا بے چین کرے اور پھر آپ کی بے چینیوں کو ختم کرنے کا باعث بنے۔ یہ سال آپ کو مستقبل اور فیوچر کے قریب کرنے والا ہوگا۔ آپ کا فوکس اپنی زندگی کا آنے والا وقت ہو سکتا ہے، یعنی آپ اس سال میں اپنے فیوچر کے حوالے سے کچھ ایسے سٹیپس لے سکتے ہیں، ایسے اقدامات کر سکتے ہیں جو آپ کو زیادہ سیٹسفائیڈ کریں۔ اس حوالے سے آپ کے لیے یورانس کا کردار بہت زیادہ عام ہوگا۔ آپ اپنی زندگی میں ایک جدت لاتے پائے جا سکتے ہیں، آپ نئے تجربات کرتے، نئے ایکسپیریمنٹ کرتے پائے جا سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو بے اولاد ہیں، آپ اس سال میں اولاد کی محرومی سے نجات حاصل کرنے میں بھی کامیاب ہوں گے۔ یورانس بہتر حالت میں اچھی انرجیز میں تقریباً سال کا زیادہ ڈیوریشن آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں گزارے گا، جس سے بے اولاد خواتین کی زرخیزی میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور ایسی خواتین جو بھانج ہیں یا بے اولاد ہیں، آپ جدید دور کی انوینشن، جدید دور کی مشینوں اور جدید دور کے طریقے علاج کو اپنا کر اولاد کے معاملات میں خاصی اچیومنٹ حاصل کر سکتی ہیں۔ ایسے خواتین و حضرات جو شادی شدہ ہیں اور صاحب اولاد ہیں، آپ کو اپنے اولاد کے مستقبل کے حوالے سے، ان کے فیوچر کے حوالے سے، ان کے کیریئر کے حوالے سے اقدامات کرنے کا بھی موقع ملے گا۔ غیر معمولی طور پر، اتفاقیہ طور پر آپ کی اولاد کی زندگی میں کچھ مثبت سرگرمیاں، کچھ مثبت ایکٹیویٹیز ہونا شروع ہو سکتی ہیں۔ یورانس کے علاوہ 24 اپریل سے 19 مئی تک وینس اپنی اوج یافتہ انرجیز میں آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں ہوگا،
یہ وقت آپ کو قسمت کا دھنی بنا سکتا ہے، قسمت کے حوالے سے شکوے شکایات ختم ہو سکتے ہیں۔ ایسے افراد جو سال 2026 میں انعامات وغیرہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، پرائز بونڈز، لکی ڈراز یا ایسی کسی بھی ایکٹیویٹی میں حصہ لینا چاہتے ہیں جہاں پر لک کا فیکٹر ہو، تو آپ کو یورانس اور وینس کی بھرپور سپورٹ حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کے ذائچے کے نویں گھر میں 7 اگست سے 10 ستمبر تک وینس طرفہ کی حالت میں ہوگا۔ یہ وہ وقت ہوگا جب بیرون ملک سفر کے حوالے سے اعلیٰ قسم کے مواقع مل سکتے ہیں۔ آپ کو بیرون ملک سفری زندگی کے حوالے سے ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو زیادہ قابل اعتماد ہوں، قابل بھروسہ ہوں اور ٹرسٹ وردی ہوں۔ آپ کی مذہبی سوچوں، آپ کی مذہبی اپروچ اس سال میں بہتر ہونے جا رہی ہے۔ آپ کو یورانس عام سپورٹ عطا کرے گا، اور اس کے علاوہ آپ کا نویں گھر کا حکمران وینس بھی جب بھی اچھی انرجیز میں آئے گا آپ کے لیے بہتر سے بہتر صورتحال کریٹ کرتا جائے گا۔ آپ اس سال میں اگر منگنی یا رشتہ وغیرہ طے کرنا چاہتے ہیں تو یورانس کی انرجیز اور وینس کی انرجیز اس حوالے سے بھی آپ کی سپورٹڈ ہوں گی، اور آپ کو ان معاملات کو بہتر انداز میں آگے بڑھانے میں مدد دلوانے والی ہوں گی۔ آپ کے سوشل تعلقات، دوستانہ زندگی، آپ کی ذاتی شخصیت اور آپ کی روحانی زندگی کے حوالے سے بات کی جائے تو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں تمام سال پلوٹو گردش و مستقیم دونوں چالوں میں آگے بڑھے گا، جس کے معنی یہ ہے کہ آپ کو ذاتی طور پر اس سال میں اپنی صحت پر تھوڑی توجہ دینی ہوگی، اپنی ریپوٹیشن، اپنے بیہیویئر، کردار اور مزاج کو معاملات سے ہم آہنگ کرنے کے لیے آپ کو کنسنٹریشن میں اضافہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ پلوٹو آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں تمام سال رہتے ہوئے آپ میں اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کی لگن بہت حد تک بڑھا سکتا ہے، اور بعض اوقات پلوٹو اتنی زیادہ پاورفل انرجیز دیتا ہے کہ انسان بغاوت کر دیتا ہے، اور حالات کو بدلنے کے لیے بعض اوقات انسان چیزوں کو تہز نہز کرنے لگ پڑتا ہے۔ البتہ آپ کو ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ پلوٹو آپ کے برج میں کوئی زیادہ باقوت نہیں ہوتا، لہٰذا چیزوں کو ایک سموتھ انداز میں، ایک کنٹرول شکل میں آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ اندھا دھند کسی کی تقلید مت کریں، اندھا دھند اپنے فیصلوں پر عمل درآمد مت کریں، ضد، انا پرستی وغیرہ سے گریز کریں، منفی اور رانگ طریقوں کو اپنانے سے گریز کریں، بلکہ سیدھے انداز میں آگے بڑھیں۔ آپ کو جو ملنا ہے، آپ نے جو عزت حاصل کرنی ہے، آپ نے جو بھی دنیا میں اچیومنٹ حاصل کرنی ہے، وہ آپ کو ضرور ملے گی، لیکن آپ کو صبر و تحمل، سوچ بچار اور ٹھنڈے اور دھیمے انداز میں چیزوں کو آگے بڑھانا چاہیے۔ آپ کی نظر دور تک جانی چاہیے تاکہ آپ آنے والے وقت میں ہونے والی ممکنہ تبدیلیوں پر بھی غور کر سکیں۔ آپ کی سوشل زندگی کے حوالے سے سورج کا کردار اس سال میں اہم ہو سکتا ہے۔ سورج 22 نومبر سے 22 دسمبر تک برج قوس میں رہے گا۔ یہ وقت آپ کی زندگی میں نئے دوست لا سکتا ہے، دوستانہ زندگی میں اختلافات کے خاتمے کا باعث بن سکتا ہے، آپ اپنے سوشل حلقے میں اضافہ دیکھ سکتے ہیں، آپ کی سوشل مصروفیات میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ آپ کی روحانی زندگی کا گھر تقریباً تمام سال خالی رہے گا، البتہ مارس، وینس اور مرکری کی نظرات کافی زیادہ افیکٹو ہوں گی، جو آپ کو جذباتی طور پر ایک ملا جلا رجحان دلوا سکتی ہیں۔ اگر ہم آپ کے کاروبار، کیریئر اور آپ کی پروفیشنل زندگی کے حوالے سے بات کریں، یا آپ کی دھن دولت اور روپے پیسے کے حوالے سے بات کریں، تو وینس ابتدائی سال میں مالی معاملات میں بہتری پیدا کرے گا، اور 30 جون تک جوپیٹر کا شہر بھی آپ کا معاون و مددگار ثابت ہوگا۔ والدین سے، بہن بھائیوں، عزیز و اقارب سے یا اپنے ساتھ کے لوگوں سے آپ کو خاصی مدد مل سکتی ہے، جو آپ کی کاروباری زندگی میں آپ کے لیے خاص سے زیادہ بہتر ریزلٹس لا سکتی ہے۔ البتہ بہن بھائیوں، عزیز و اقارب اور آپ کی تعلیمی زندگی کے حوالے سے یہ سال تھوڑا کروشل بھی ہوگا، کیونکہ سیٹرن اور نیپچون تقریباً تمام سال آپ کے ذائچے کے تیسرے گھر میں گردش پذیر رہیں گے، لہٰذا اپنے بہن بھائیوں، عزیز و اقارب اور قریبی تعلقات والے لوگوں سے معاملات کو بہتر رکھنے کے لیے آپ کو زیادہ زور لگانا پڑ سکتا ہے، زیادہ محنت کرنی پڑ سکتی ہے، اور مشکل یہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ سیکٹر آپ کے لیے کم دلچسپی کا باعث ہو۔ بہن بھائیوں، عزیز و اقارب، ساتھ کے ہمسایوں اور قریب کے لوگوں سے آپ کو دھوکہ دہی وغیرہ کا بھی خطرہ رہے گا، بہتان یا الزام وغیرہ بھی لگ سکتے ہیں، جس سے رسوائی ہونے کا خدشہ رہے گا۔ کوشش کریں اس سال میں بنا تحقیق کے اپنے رازوں کو کسی کے ساتھ شیئر مت کریں۔ کوشش کریں اپنے عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں سے تعلقات کو بہتر رکھنے کے لیے بے وقوفانہ حرکات سے بھی گریز کریں۔ بے وقوف لوگ آپ کی زندگی میں اس سال میں خاصا منفی کردار ادا کر سکتے ہیں، اور آپ کی بے وقوفانہ غلطیاں بھی آپ کے لیے درد سر بن سکتی ہیں۔ اس سال میں آپ کو اپنے تعلقات، خصوصاً محبت، اپنی ازدواجی زندگی اور بہن بھائیوں سے تعلقات میں چیزوں کو چھان پھٹک کر، تحقیق کر کے اور صبر و تحمل سے آگے بڑھانا ہوگا،
آپ کے ذائچے کے 5ویں گھر میں 30 جون سے جوپیٹر کی انٹری نیس ہوگی، جو محبت اور ازدواجی زندگی میں اختلافات وغیرہ پیدا کر سکتی ہے۔ البتہ سورج اور مارس آپ کو مدد دلواتے رہیں گے۔ سال 2026 آپ کو بڑی خوشیوں سے مالا مال کر سکتا ہے اور آپ اپنی زندگی میں کافی چیزوں کو بہتر انداز میں آگے بڑھتا دیکھ سکتے ہیں۔ قسمت کے حوالے سے بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کو سپورٹ ملتی رہے گی، گو کہ چیزیں بہت زیادہ بہتر شاید نہ ہوں، لیکن آپ کے لیے اچھے مواقع اور اپورچونٹیز آپ کو ماحول کو بہتر کرنے میں مدد دلوا سکتی ہیں۔ آپ اس سال میں اپنے فیوچر کو بہتر کرنے کے لیے چیزوں کو آؤٹ آف دا باکس جا کر ہینڈل کرتے اور بہتر کرتے پائے جا سکتے ہیں۔ مالی حوالے سے پریشانیاں کم ہوں گی اور آپ روحانی طور پر یا جذباتی طور پر ایک اسموتھ حالت میں آگے بڑھتے پائے جا سکتے ہیں۔ سسرالی زندگی میں یا خاندانی زندگی میں معاملات کو حل کرنے کے لیے مرکری کا شرف اور مارس 26 نومبر کے بعد سے ساتھ ہوں گے، جس سے ان شعبہ زندگی میں آپ کو یہ وقت بہتر فائدے دلوا سکتا ہے۔ اس سال میں 2 چاند گرہن اور 2 سورج گرہن لگنے والے ہیں۔ دونوں چاند گرہن آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں ہوں گے، جو 3 مارچ اور 28 اگست کو لگیں گے۔ یہ چاند گرہن آپ کو روحانی طور پر باطنی طور پر ڈسٹرب کر سکتے ہیں، آپ کو اپنے امور کو انجام دینے میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں، اسپیشلی اگر آپ شادی شدہ ہیں تو سسرالی زندگی میں اختلافات وغیرہ کا خطرہ ہو سکتا ہے یا کچھ خدشات جنم لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 17 فروری کا سورج گرہن آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں ہوگا، جو آپ کے اعتماد کو شیک کر سکتا ہے، آپ کی خود اعتمادی میں کمی آ سکتی ہے اور آپ کو اپنی پرسنل لائف کے حوالے سے کچھ ڈیسیژنز لیتے ہوئے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا سورج گرہن آپ کے ذائچے کے 7ویں گھر میں یعنی خانہ محبت میں لگے گا، برج اسد میں لگے گا۔ یہ میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا کر سکتا ہے، ناراضگیاں اور ٹینشنز کریٹ کر سکتا ہے۔ اوورآل 2026 آپ کو دولت اور صحت کے حوالے سے خوشخبریاں دلوائے گا۔ پیشہ ورانہ زندگی میں آپ کامیابی کی طرف بڑھیں گے۔ محبت اور ازدواجی زندگی میں چیزیں اتار چڑھاؤ کا شکار ہو سکتی ہیں، لیکن چھوٹے موٹے مواقع بھی ملتے رہیں گے۔ قسمت کے حوالے سے ایک دلچسپ سال ہوگا۔ تعلقات کے شعبے میں بھی آپ نئے تجربات کرتے پائے جا سکتے ہیں۔ اس سال میں آپ کو اپنے ذاتی جذبات، ایموشنز، اپنے اندر کے حرص و ہوس اور لالچ پر قابو رکھنا ہوگا۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پائسز زوڈک سائن یعنی برج حوت سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے سال 2026 کیسا ہونے والا ہے؟ اس سال میں آپ کی زندگی کے کن کن شعبہ جات میں آپ کو ترقی کرنے، اپنے حالات کو بدلنے، چیزوں کو بہتر کرنے اور اپنی من چاہی خواہشات کو پورا کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ بڑے سیاروں میں سے جوپیٹر، یورانس، پلوٹو، نیپچون اور سیٹرن یعنی زحل سیارہ آپ کی زندگی میں کیسا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ آپ کو اپنی دھن دولت کو بڑھانے کے لیے کیسے معاملات سے ڈیل کرنا پڑ سکتا ہے اور کن شعبہ زندگی میں آپ کو توجہ دینے کی ضرورت ہوگی؟ اگر آپ کا زوڈک سائن پائسز ہے اور آپ اپنی ایئرلی ہاروسکوپ جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل فیض عالم ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ معزز خواتین و حضرات، پائسز زوڈک سائن جو کہ منطق البروج میں 12ویں نمبر پر آتا ہے اور اپنی روحانی نیچر کی وجہ سے باقی زوڈک سائن میں سب سے زیادہ منفرد اور یونیک قسم کا مقام رکھتا ہے۔ سال 2026 میں پائسز زوڈک سائن کی زندگی میں خاصی ہلچل اور نیا پن دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ بہت سی پریشانیاں ایسی ہیں جو اس سال میں آپ کو حل ہوتی نظر آ سکتی ہیں۔ بہت سے ایسے معاملات ہیں جن میں آپ کے لیے نئے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ ڈپریشن کا شکار ہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں سٹریس اور تناؤ دیکھتے ہیں، اگر آپ اپنے ذہن و دل پر پئی مردہ خیالات کا غلبہ دیکھتے ہیں، اگر آپ کو اپنے آپ کو بہتر کرنے میں مسلسل رکاوٹیں مل رہی ہیں، تو سال 2026 آپ کے لیے ایک گیم چینجر سال ہو سکتا ہے۔ اس سال میں آپ صحت کی بڑی پریشانیوں سے بھی نجات حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی خاندانی زندگی یا اپنی روحانی زندگی میں آپ ایک نئی ڈگر پر داخل ہو سکتے ہیں۔ ابتدائی سال میں آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں ایک راز سیارہ اپنا شرف شروع کرے گا، جو 10 فروری سے لے کر
6 मार्च तक आपके अपने बुर्ज में रहेगा। यह सियारा कोई और नहीं होगा बल्कि एक मुख्तसर मुद्दती सियारा होगा जो ज़ोहरा के नाम से जाना जाता है। यानी वीनस का शर्फ इब्तिदाई साल में आपको अपने आप से मोहब्बत करने वाला बनाएगा। आपकी तवज्जो इब्तिदाई साल में अपने आप पर गहरे तरीके से मरकूज हो सकती है। आप अपनी ज़ाहिरी खूबसूरती, हुस्न, ज़ाहिरी जिंदगी को बेहतर करने के लिए कई तरह के नए इक़दामात करते पाए जा सकते हैं। साल 2026 आपको जिंदगी की नई लज़्ज़तों से आशना करने वाला होगा। आपकी हुस्न परस्ती में या हुस्न परवरी में इजाफा देखने में आ सकता है। आप इब्तिदाई साल में अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में खासे तवील मुद्दती मंसूबे बनाते भी नजर आ सकते हैं और आपकी फहम फरासत, आपकी जहानत, आपका इंटेलेक्ट बढ़ता हुआ मालूम हो सकता है। इस साल में आपकी खानदानी जिंदगी पर यूरानस का कब्जा रहेगा। यूरानस तमाम साल आपके ज़ायचे के चौथे घर में हुज्जत व मुस्तकीम दोनों हालतों में गर्दिश करते हुए आपको अपनी फैमिली लाइफ में नए इनिशिएटिव्स लेने की तरफ माइल करेगा। आप अपनी घरेलू जिंदगी में, अपने घर में, अपने खानदान में, अपनी फैमिली में खासी गहमा गहमी देख सकते हैं। आपके घर में मेहमानों के नए सिलसिले शुरू हो सकते हैं। आपके खानदानी ताल्लुकात में भी वुसअत पैदा होगी। यानी आप किसी ऐसे नए खानदान से, किसी ऐसी नई फैमिली से बहैसियत फैमिली जुड़ सकते हैं जो आने वाले वक्त में आपको खासी सपोर्ट करने वाली होगी। इस साल में आप अपने घर को मजीद मुज़य्यन और खूबसूरत बना सकते हैं। आपके घर में नई चीजें आ सकती हैं, आप नई खरीदारियां कर सकते हैं, आप नई इन्वेंशंस की तरफ राग़िब हो सकते हैं। घरेलू मसाइल के हल के लिए आप इस साल में आउट ऑफ द बॉक्स जाकर कई नए रास्ते दरियाफ्त कर सकते हैं। वालिदैन से फवायद हासिल करने, विरासती मामलात से डील करने, घरेलू खानदानी एसेट्स, बिजनेसेस को बढ़ाने, उनमें तब्दीलियां करने के हवाले से आपके पास इस साल में खासे बेहतर मौके होंगे। यूरानस की नजरात आपके रूहानी उमूर के घर पर भी साथ होंगी, यानी एक्वारियस ज़ोडिएक साइन पर भी साथ होंगी, जिससे रूहानी तौर पर भी आप खुद में एक चेंज पा सकते हैं। अलबत्ता याद रहे कि रूहानी तौर पर आपको इस साल में जहां नए एडवेंचर्स, नए तजर्बात हासिल होने वाले हैं, आप नए एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, वहीं आपको अपने जोश और जज्बात को, अपने इमोशंस को काबू में रखना होगा। इस हवाले से प्लूटो का रेट्रोग्रेड आपके लिए थोड़ा डिस्टर्बेंस पैदा कर सकता है। प्लूटो ऐसे असरात दे सकता है जो आपको मनफी तरीके कार को, गैर हकीकी रास्तों को और ऐसे ख्वाबों को चेज करने की तरफ ले जाए जो हकीकत से ज्यादा दूर हों। आपको इस साल में रूहानी तौर पर कई एक मौके मिलने वाले हैं, लेकिन आपको ये बात मद्देनजर रखनी होगी कि आप अपने इमोशंस को, अपने जज्बात को, अपने अंदर के हिस्स व हवस को काबू में रखें। ये साल आपको ज्यादा फ्यूचरिस्टिक बनाएगा। आप अपने फ्यूचर के हवाले से, अपने मुस्तकबिल के हवाले से, आने वाले वक्त के हवाले से खासे जोश व खरोश से एक्टिविटीज करते दिखाई दे सकते हैं। इस हवाले से 30 जून तक जुपिटर का शर्फ बड़ा मुआवन व मददगार साबित होगा। जुपिटर 30 जून तक आपके ज़ायचे के 5वें घर में आपको वसत नजरी अता करेगा। आपकी दूर अंदेशी में इजाफा होगा, यानी आप अपनी फॉर साइट में इजाफा होता देख सकते हैं। ऐसी ख़वातीन व हज़रात जो बे औलाद हैं, 30 जून तक आपके लिए बे औलादी की महरूमी से निजात का वक्त होगा। ये वो वक्त होगा जब पाइसियन औरतों की ज़रखेज़ी में ज्यादा इजाफा हो सकता है। आप 30 जून तक औलाद के हुसूल के लिए जो भी कोशिश करेंगे, जो भी तरीक़ेकार इख्तियार करेंगे, उसमें आपको फायदा मिल सकता है। अलबत्ता 30 जून के बाद जुपिटर आपके ज़ायचे के 5वें घर से रुखसत हो जाएगा और 6ठे घर में दाखिल हो जाएगा। ये वक्त आपके लिए सेहत की परेशानियां लाने का बायस बन सकता है। याद रहे कि जुपिटर 6ठे घर में कमजोर एनर्जी देगा, जिससे सेहत आपके लिए खासा सेंसिटिव इशू होगा। ना सिर्फ आपकी सेहत बल्कि आपके लाइफ पार्टनर, शरीक हयात या आपके ज़ेरे दस्त जो लोग काम करते हैं, उनकी सेहत के हवाले से भी आपको खासा मोहतात रहना होगा। सेहत के हवाले से जहां जुपिटर की एनर्जी कमजोर होगी, वहीं आपको थोड़े बहुत मौके भी मिलते रहेंगे। स्पेशली 23 जुलाई से 23 अगस्त तक सूरज फरा की हालत में बुर्ज असद में होगा, जो हेल्थ इश्यूज को सॉल्व करने वाला होगा। आपको ऐसी एनर्जीज मिलेंगी कि आप अपनी सेहत को, अपनी खुराक, अपने खाने पीने और अपने डिसिप्लिन को बेहतर होता देख सकते हैं। इसी तरह 28 सितंबर से 26 नवंबर तक मार्स अपनी औज याफ्ता हालत में होगा। मार्स की एनर्जी, मार्स का औज आप में एक नया जोशो खरोश पैदा कर सकता है और आप अपने हेल्थ इश्यूज पर तवज्जो देना शुरू कर सकते हैं। इस साल में आपकी मोहब्बत के घर में मर्जी का शर्फ बड़ा अहम किरदार अदा करेगा। इसके अलावा 26 नवंबर के बाद से मार्स की एनर्जीज भी पॉजिटिव होंगी, जिससे ये इशारा मिलता है कि आपके लिए अगस्त, सितंबर और दिसंबर मोहब्बत के मैदान में खासा क्रूशल होगा। आप इस वक्त में बड़े फायदे हासिल कर सकते हैं। रूमानवी तौर पर आपको फतहयाबी मिल सकती है। कम्युनिकेशन गैप दूर हो सकता है। बाहमी नाइतफाकी और गैर मवाफकानापन
ختم ہو سکتا ہے۔ مرکری کا شرف آپ کو ازدواجی خوشیوں سے مالا مال کرنے والا ہو سکتا ہے۔ ایسے افراد جو شادی بیاہ کرنا چاہتے ہیں، اچھے رشتے کی تلاش میں ہیں، آپ کے لیے مرکری اچھے اور بہترین قسم کے مواقع لے کر آ سکتا ہے۔ آپ میں پارٹنرشپ پیدا کرنے، پارٹنرشپ بنانے، پارٹنرشپ کو آگے بڑھانے اور اپنے موجودہ پارٹنرشپس کو محفوظ کرنے کی صلاحیتیں زیادہ بہتر ہوں گی۔ آپ کے لیے یہ وقت کیسا وقت ہوگا جب آپ کی گفتگو، آپ کی بات چیت لوگوں کے دل پر اثر کرے گی۔ آپ غیروں کو بھی اس ڈیوریشن میں اپنا دوست بنا سکتے ہیں۔ اس سال میں آپ کی قسمت کے حوالے سے شاید کوئی بڑا بدلاؤ نہ آئے۔ قسمت کا گھر اوورال سارا سال خالی رہے گا، جس سے ہو سکتا ہے بیرون ملک سفری زندگی کے حوالے سے کوئی بڑی ہلچل نہ ہو۔ البتہ 30 جون تک جوپیٹر جب تک آپ کے ذاتی کے 5ویں گھر میں ہوگا، چھوٹے موٹے مواقع دلوا سکتا ہے۔ بیرون ملک سفری زندگی کے حوالے سے اگر آپ کوئی اقدامات کرنا چاہتے ہیں تو 30 جون سے پہلے کی تاریخوں کا انتخاب کریں۔ اسی طرح انعامی اسکیمز، قرآن تعظیم، لکی ڈراز وغیرہ میں حصہ لینے کے لیے بھی 30 جون سے پہلے کا وقت زیادہ بہتر اور مناسب وقت ہوگا اور آپ کو کوئی فتح یابی مل سکتی ہے۔ پارٹیکولرلی اگر ہم آپ کی دولت، روپے پیسے، آپ کی پروفیشنل معاملات، آپ کی نوکری یا کاروبار کے حوالے سے بات کریں تو اس سال میں آپ کی دھن دولت کا شعبہ خاصا ہلچل والا رہے گا۔ روپے پیسے کے معاملات میں آپ کو دھوکہ دہی وغیرہ کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے اور آپ میں پیسے کے حوالے سے غیر منصفانہ سوچیں بھی پل سکتی ہیں۔ سیٹرن اور نیپچون تمام سال رجوع و مستقیم دونوں حالتوں میں آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر میں ہونے سے آپ کو روپے پیسہ خرچ کرتے ہوئے ایک حد کو کراس نہیں کرنا چاہیے۔ مالی حوالے سے آپ کو بے وقوفانہ غلطیوں سے بھی اجتناب کرنا چاہیے اور اپنے رازوں کی حفاظت کو یقینی بنانا چاہیے۔ اگر آپ کوئی خریداری کرنا چاہتے ہیں یا اگر آپ کوئی مالی حوالے سے کوئی ڈیسیژن لینا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں کہ آپ کے ارد گرد ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو آپ کے خلاف سازشیں کریں، آپ کو پھنسانے کی کوشش کریں، آپ کو ٹریپ کریں یا آپ کی جو مالی حیثیت ہے اس کو چیلنج کریں۔ آپ کی پروفیشنل لائف، کاروبار اور نوکری وغیرہ کے حوالے سے 22 نومبر سے 22 دسمبر تک سورج کا فرح عام ہوگا اور آپ کی دولت کے حوالے سے 20 مارچ سے 20 اپریل تک سورج کا شرف خاصا کایا پلٹ ہو سکتا ہے۔ سال 2026 میں 2 سورج گرہن اور 2 چاند گرہن لگیں گے۔ سورج گرہن آپ کی روحانی زندگی اور آپ کی صحت کے حوالے سے ڈسٹربنس لا سکتا ہے اور آپ کے مالی اخراجات میں بھی اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ اسی طرح چاند گرہن آپ کی لو لائف، آپ کی میرڈ لائف یا آپ کی ازدواجی زندگی اور محبت کی زندگی میں وقتی طور پر اتار چڑھاؤ اور انسرٹینٹی پیدا کر سکتا ہے۔ سورج گرہن اور چاند گرہن کے اثرات سے بچنے کے لیے صدقات و خیرات میں لوگوں سے گھل مل کر رہنے کی کوشش کریں اور اپنی حفاظت و سلامتی کا بھرپور خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ دیگر سیاروں کی نحوستوں سے بچنے کے لیے آپ کو مینٹلی طور پر زیادہ اسٹرانگ رہنا ہوگا، دنیا پرستی سے بچنا ہوگا۔ وقتی فوائد کی خاطر آپ کو اپنے بڑے بڑے فوائد سے دور نہیں ہونا چاہیے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر